امام شائزی اور اللہ والے آدمی تھے. انہوں نے میرے نانا کو مبارکباد لکھ کے بھیجا. میرے نانا کا تخلص تھا مزاج نثار احمد مزاج. مزاج نقصہ پرور کو نوازی بھی ہے خالص نے. اجالا سارے گھر کا ہے رہے قائم یہ نظارہ. دعا کے سانس کی تاریخ بھی ساقی نکل آئی. الہی شمع بزم دہر ہو افسر کی محفارا. محفارا از مائی ڈیٹ آف برتھ. محفارا کیا ہوتا ہے؟ محفارا چاند کا ٹکڑا. یہ کس نے کون صاحب تھے جنہوں نے؟ ساقی صاحب ایک صوفی تھے. میرے نانا بے حد اعلیٰ مسلمان بے حد اعلیٰ. جس ضلع میں انہوں نے سالمداری